الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما، اللهم رب زدني علما، اللهم رب زدنا علما نافعا. درود شریف پر اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. پانو کیا کرک روز محشر یت آمنت خاصن آس تلواس، پانو کیا کرک روز محشر یت آمنت خاصن آس تلواس، مول پلزن گبرستم گٹکارے صبر روزن صبرن تم تکھن تراس. سوئی اوست سوئی ہو ایسی سوئی سوئی کرز حاضو، سوئی اوست سوئی ہو ایسی سوئی سوئی کرز حاضو، سوئی ساری اندیش کیسی حتا زو پائس پتو. واجب الاحترام، قابل قدر علماء کرام و سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کات شروع کرنے برو کر بہ یہ گزارش کہ یم تہ کھڑا چھو یا نیبر چھو تمہارن جلس گاس مز تشریف اور بروکن بہمو اتی بوزو اطمینان سیت کت یہ اینس گھن سیت اور یور بہن سیت کت سیت چھو وائز تہ کت کرن وول تہ ام سز یت چھو پتہ ام سن ذہن چھو منتشر گسان اسی لیے بروکن بروکن ایمو برابر اتی بہمو اطمینان سیت کت بوزو. اللہ تعالی اس کن چھو شکر تہ احسان، اللہ تعالی کر اس یتمس جمع اور مقصد یہ ہے کہ اس بوزو یتنس قال اللہ وقال رسول صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے ٹاٹھو ساری کلمہ گو ساروی کلمہ پرمت لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اصل اصل چیز انسان سند عقید، انسان گوس توحید، توحید پہ گوس یہ مسلمان آسن، توحید پہ گوس یہ انسان آسن. الحمدللہ ثم الحمدللہ اس ساروی کلمہ پرمت لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تہ تم اس ساروی دس گواہی کہ یا اللہ تھی حل چھو لائق عبادت، تھی حل چھو لائق بندگی. ربا اگر سجدہ کرن وہ کرن چھ کس ربا سچ چنوی اک عظیم ذات یہ سون ڈیکہ اگر کس برکن جکی یہ جکی اکس زا اکس زاز برکن اکس پروردگارز برکن. اگر مشکل کشا چکا، اگر حاجت روا چکا،
اگر مصیبت تراون وول چھ کا اگر پریشی تراون وول چھ کا اگر خوشی دین وول چھ کا سو چھ اک ذات ذل جلال حضرت اللہ جل جلالہ من عزیزو قرآن پاکس میں جس اللہ تعالی فرماوان چھ وَإِلَهُكُمْ إِلَهُ وَاحِد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اشي يم كاتز گواهي ديوا يا الله سي هچوك سون خالق تو مالك ربا سي چوك سون پروردگار ربا سي چوك سون پالنهار سي چوك سون مشکل کشا یہ کیسا دنیا ہزمز گسان چ ربا چانی اذن بغیر چانی اجازت بغیر ربا کا چیز حتا کی یوسف کلس پیڑ پنتل شو آسان یہ پنتل تی چھنا رب سید اجازت بغیر ہلان کی لیکن میں نٹاٹھو بیان شو از بوزان واز و نصیحت شو از بوزان لیکن افسوس کو مقام شو یہ کہ مسلمان شو پران تی خاص کر یت دور اسمز یت دور اسمز شو انسان کتابن ہن مطالعہ تی کرا یت دورس منچو انسان علماء کرامن سید پنن ربط پنن تعلق جوڑت قرآن پاکش تعلیم حاصل کرا حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم تی پرا لیکن افسوس اک مقام چی یہ کہ بوزن پا تو پرن پا چون یہ انسان عملاون خدر تیار کے امیش یہی زیانس مزاسار ادو پت کیا گو دل گو ساپا سن اوچا ضروری ہو چیز تی یہ چیز لیکن یاد گستاون خالص خالص کلمہ پرن سید ونون ایمیس مومن کی آگو مومن بیاگو مسلمان مومن چھو مسلمان آسان لیکن سری مسلمان چھو مومن آسان کی کیوں آگ مومن یس پروردگار اس خطر وول چھ آسان یس ہر قدم تلن برو یس سوچان چھو کہ اگر یہ قدم بتلان چھو جمع چھو با اللہ تعالی سے دے یس حکم چھ میں رب سن طرف میولمت بمشن پرن پرن پروردگار ناراض کرا بمشن روشناوا ناراض کرا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گو انسان یہ چیز یہ سوچان شو یہ چھ ہر قدم تلن برو یہ چیز سوچان کہ میان کام گسن شریعت خلاف گسے گی گو یمس چھ مومن ونان یہ چھ متقی تو پرہیزگار انسان بیاکھ شخص چھ سو یس مسلمان ہے وہ مسلمان چھز تم چھو کلمہ پرمت لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن امس یم ساتن بنین ہد مسل بروکن شی ایوان وراستک امس یم ساتن بھائی سند حق شی ایوان امس یم ساتن ہمسائے سند حق بروکن شی ایوان یشی تم ساتن گرٹ کرت بن ویلت ونان یوتی چھن دین اتنا ہی دین نہیں ہے ہاں حدیث کے اندر اگرچہ ہے جس میں عرض کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ جس نے اللہ یہ گواہی دی کہ میں اللہ کا بندہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے رسول ہیں یہ شخص جنت میں جا داخل تو ہو جائے گا لیکن پہلے تو اس کو سزا بھگتنی پڑے گی گنتے چوز جہنم اس مزدازن اس کے بعد اس کو جنت میں ڈالا جائے گا مگر امس مسلمان اس روزن بار بار یہ چیز بنان امس روزن کریک دیوان سشک سوی مسلمان یس دعوی اس کران کہ بچ اس امتی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن کمال ہاو اس دل یلت بے داغ جنت اس مزگت سک جنت اس مزگت سک تو ضرور لیکن جہنم میں جلنے کے بعد چچی پنین گنہن ان سزا تلن اس کے بعد آپ کو جنت میں ڈالا جائے گا لیکن میں نے عزیز بزرگو اور دوستو بچوس نو تہی ونان کی اے سری یم ساتن پنی بیبی مشک چھ ہوان تچ میں کمی نظر ہوان تچ میں کوتا ہی نظر ہوان تچ میں غلطی نظر ہوان ربا مسلمان تو ہوں میں مسلمان چھوس لیکن ربا مومن چھوس نے کی عرش والا بناوک نہ مومن سو مومن کی اتفرد بن انسان اتفرد تو مسلمان بنیوک مسلمان بن خطر آپ نے کلمہ پڑھا تو بنیوک مسلمان لیکن مومن بن خطر کیا شی کرن یو نبی علی اللہ تعالیٰ شو قرآن سوز فرما واتی اللہ واتی الرسول اے میں بندہ اے مسلمانہ اے کلمہ گو انسانہ اللہ تعالیٰ سوز اطاعت تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم انہز اطاعت کر تب جا کر آپ مومن بن سکتے
من عزیز بزرگوار دوستو یت کلمس پیٹ اسے پکن شو یس اصل مانا یس حقیقتی حقیقت اس مجھو سے اس کلمس سمجھن چھ سو کلمو آونا ہے سمجھ کی خالص پرن سید ووتنا کلمو حق ادائی گئی نا کلمش کی ام خطر چھ من عزیز بزرگوار دوستو پور پور اس وطرون مثلا یم ساتن تشت با ڈاکٹر سیج گسان شو یہ ڈاکٹر چھو دوا لکھان ڈاکٹر کیا شکرا ام جتنا نسکرا چھنا لکھت دوبن یہ دوا کھیجے سگا سکتھی بگوز ڈاکٹر میوش ڈاکٹر صاحبن بوت بیدیت ام یہ چیٹ را چھنا لکھت بگسا امی سے ٹھیک کن میں چھ یہ چیٹ ڈاکٹر صاحبن ونن چھا عملاون کن میں چھ خالص ڈاکٹر صاحبن بوت بوشن اس کے لئے میں چھ ڈاکٹر صاحبن یہ قطن پیڑ عمل کریت میں چھ یہ دوا آنن و اگر میں یہ دوا اون خالص آنن سید گسن بے ٹھیک میں چھ یہ دوا کھن اور یقین یہ یقین اندر کن تھائیت کہ اگر اللہ تعالیٰ اس میں ٹھیک اوسس کرن تو اللہ تعالیٰ ترائی دواز میں شفا لیکن امیش چھو ذریعی یہ بنا امیش چھو ازباب اپناون امیش یہ دوا کھن لیکن یہ ون یہ چیز کہ میں ڈاکٹر کے پاس جا کر ٹھیک ہو جاؤں گا ایسا ہو نہیں سکتا ہے یہی کچھ میں عزیز بزرگوار دوستو کلم پرن پت بنیون یہ دے پرنا بس اب میں جنت کا ٹھیکے دار بن گیا ایسا نہیں ہو سکتا امیش چھو آت کلم اس پر وطرن امیش چھو آت کلم اس پر پکن امیش چھو حقیقی معنی نمز یہ کلم سمجھن کلم ایک الفاظ سمجھن یس طریق ہوئیت بید گئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جہاں بھی جاتا ہوں یہ اکا چھوز بارز کر خاص کر پنن جوان سمیون جوان یس کرک شاسان دیوان کہ بہت شس امتی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امیش جوان شس بران یس پیغام سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھائی یس کلمت سے جو تھائی نبی علیہ السلام تات کلمت مز فرمونے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آت کلمت مز یہ کیسا ہے یہ اللہ تعالیٰ نے فرمو وہ سب کچھ اس کلمے میں آتا ہے یہ کیسا وہ تعلیم چو سیدے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوری شی آت کلمت مز یوان اور تشی آت پر پکن تشی پنی زندگی آت مطابق بسر کریں یہ جوان یہ سپنی سے نبی علیہ السلام ہن امتی سمجھت آز مال اسما جو بے قدری کا سانف میں وہ جو خدا رہا کیا امی شخص سمانا سوچک مومن یہ سپنی ما جو دک دیوان یہ سپنی سمال اس دک دیوان یہ سپنی ما جو دل سچور کران شو یہ مسن یوتی منون چا آسان کہ پچھا یوتی یو دین اد موجتے غلط شو مولتے غلط شو لیکن میں نے عزیز بزرگوار دوستو کلم پرن سیدی ویسن نقچی اشو یم چیز تی اپناوین پنیم زندگی رندر اشو پنن پان اس کے لئے ہمیں اپنے آپ کو بدلنا ہے اشو پنن پان بدلاؤن ام خدر جائز کھڑا گسو کلم پرن ہو یم اس حقیقی محبت آس ات کلم سید یس حقیقی پالن ہو آس یہ کلم یہ مس حقیقی معنی میں سمجھ سی یہ کلمہ واللہ نہ وہ کبھی اپنے ماں کو دھگا کر سکتا ہے نہیں سو کن سادن پنی ماں جھون دل پھڑ رہے نہیں سو پنیس مائل سن دل پھڑ رہے نہیں سو رشتہ دارن ہن دل پھڑ رہے نہیں سو یارن دوستن ہن دل پھڑ رہے نہیں سو کشن حق حب حڑب کرت لیکن شرط ہے یہ لیا کلمہ سی سنان شو یہ لیا حقیقی معنی میں یہ کلمہ سمجھنے کوشش کران شو غزوہ خیبر کس موقع پر شو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لشکر ہے نیران اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ نیران شو اس یہودین ہندی قلوس ات قلس نبر شو پڑاؤ ڈالان اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم آج چھو کین دوہ لگا کین ٹائم شو آت لگا ان قلم شو آکھ غریب شخص نیران پھٹے پرانے کپڑوں میں نکل رہا ہے بدبودار امیش تیزا امیش جسم مز بدبو آسان آم ایوان یہ چھے ان قلم از نیبر نیران یہ چھے نیران تیر ہے تو یہ سادر امی درواز کھول امیس پہ نظر امیس اوس تو اتامز پتا کی یہ درواز کھولان چھے قلوں امیس پہ نظر مسلمانوں نے لشکر و حشر چوک پڑاؤ ڈول مت سن اس قلس نے برکن یہ ساؤن واپس کی ایشو گسان اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دبان چو کوش شو کیا شو وغر تعرف شو کرنا وان
ام تہ تعارف کران ام چھ بوزمت آسان یہ چیز کہ یسربک اس بادشاہ چھ تم سند اخلاق چھ سٹھا عمدہ اس مدینہ منورک اس بادشاہ چھ تم سند اخلاق چھ سٹھا اعلی بہس مسا تمنا دلس مز یہ تڑپ چھ کہ بہ کرہ دیدار امس مدینہ منور کس بادشاہ سے مگر یہ پتہ سال سال دن تمس مدینہ منور کس بادشاہ سے میں ملاقات کرنے کی کیاز اس بادشاہ سا ہنگن مسل دت سادگی مز کی لیکن قربان گھو پچس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یمن ون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انک لعلی خلق عظیم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تی حض بنائنو پروردگارن تی حض انو پروردگارن رحمت للعالمین رحمت بنیت سجنو پروردگارن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انک لعلی خلق عظیم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تی حض خلق عظیم اس پیٹ فائس یوس یسربک مدینک بادشاہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سادگی اس وقت اس نٹ تہ ملان کی تریش قطرن پہ اس گزار گسان تمس وقت کس بادشاہ اس رحمت بنت سوز پروردگار امس چرواہس گسان شوق تمنا بہ گا امس بادشاہ کرا ام سن دیدار صحابو دپس اد پک اچھ کار روک تھاما اس یم سندس دلس مز خواہش آس نا بہ کرہ تہندس بادشاہ سن دیدار سہ گوس نیرن سہ گوس نکن کی واتنوک اتی نظر پیس بادشاہ سن خم گوس گوسا آسن خزر خزر کلیو یا سہ گوسا پنتلیو بناون آسن آمت نہ سہ گوس آسن واریہ تھوت تو بوڑ قلعہ گوس آسن لیکن قربان گھو نئی پنس ٹچس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہن سادگی پہ اس امت وکینس یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ میں نبی کا امتی ہوں بچس نبی علیہ الصلوۃ والسلام امتی اور کبھی ان کی سیرت پر اس کو نظر نہیں پڑی کوئی سادن دچھو نہیں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیرت پر مجھ کی معلوم ہی نہیں ہے سو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کت پوائنٹ اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے زندگی گزارا یہ تین زن کے قرآن پاکن جو کر بیان لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ آپ کے لیے بہترین آئیڈیل بہترین نمون ہے سوچو نبی علیہ الصلوۃ والسلام رز مبارک زندگی یہ چرواہا چھ گسان یل وچن گڈنتھ گو حرام یسرب بادشاہ چھ یت لکت خمس مز بھی گو اتی کرن ملاقات ملاقات گھن پت یل وچن سٹھا عاجزی انکساری نرمی اور گفتگو آپ سے گفتگو یل گسان اتی فرماوان یہ ونان یہ اسود راعی ونان یہ چرواہا ونان یہ کالا کلوٹا آسا سیاہ پھام آسان یہ ونان اے یسرب کے بادشاہ اگر بہ تور تش بہم مسلمان بن بہ پر کلمہ کیا تھی دیوا میں تمے حقوق یم حقوق دی اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیوان چھو نبی صاحب فرمو یم ساتن ز ات کلمس مز داخل گس اور ام پت ام کلمک مان سمجھ سو روزک ڈٹت پنس نبی صاحب دامان روزک رٹت اور واللہ سے ملن تمے حقوق یم حقوق بے یم حقوق ملان چھ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم چوئی غلامی گس ختم یہ کلمہ پرا کلمہ پرن پت یم ساتن نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر حض بہ کلمہ پرن بروش فرماوان اگر بہ کلمہ پر کیا تھی رٹوا میں پنہ سینے مبارک سے یہ زن کہ میں بدبو یوان چھ میں مشک یوان چھ نبی صاحب فرمو اگر آپ نے کلمہ پڑھ لیا بہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رٹ ضرور سے سینہ سے کیا ہے چھو کلمہ گو چھو میون امتی سید گتا گتا شمل اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ام پر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے عزیز بزرگو اور دوستو اور کلمہ پرنے پچھے وران یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ونیو حض ون کیا کام چھ میں کریں نبی صبح فرمو حض ونہ نماز پر نماز ہوتی چھو ٹائم
دپے زکات زکات تن چون ٹائم نش تنش مالے اور وگنش مالے تنش کے ونائے روز تھا تو وگنش رمضان دی چلا رکے ہاں اخ کم جی اچ جنگ کرن اس نے اذکر جہاد فی سبیل اللہ رب سوز وجمز نیرت کر جہاد اشکران لبیک حاضر حض شون امتی چون غلام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنگس من شامل گشن بروش فرماوان نبی علیہ السلام امانت دار اسنا تون دمیون پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا گویت قومس کیا گویت امتس یہ مسیر یاتو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انس کے امانت دار اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس اے صاحب یو سنش مال موجود چھ یہ مال تن یہ وعدنا واپس امن دی چھا گا کلس کن واپس تاکہ یہ قلعے میں جائیں گے یم سن مال آئی سیوائی کلس ملک استامن اور اسی یہی ام گئی یہی طریق عملاوا اسی مال طلان اسی ات کلس مز واپس تراوان اور اچھ پنن ملک رٹان ات مال اس ام پچھی ایوان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ب چو تون امتی تون غلام از حجر آزج میدانی جاد اسمز میدانی جنگ اسمز اسی شہید گسان انا للہ و انا الیہ راجعون جنگ اسمز چو شہید گسان ام ساتن جنگ سبدان شو ایتی چو اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پنن صحابن ساڑان آنز اللہ ام وشان چو کس کس گو شہید ایتی آخر اس بڑا صحیب آسان یم شہید چو آسان گمج لیکن امن اندو اندو چو آسان اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم بید پریشان گزان یہ کس سے با اس نے زانون یہ عز اشتامت یہ نبی سو تشریف انہوں وہ جائل ترائیو اس کا مرنا تو عجیب ہے آج محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر نے اگر مرنا دیکھا تو وہ اس صاحب کا مرنا دیکھا اس کا مرنا تو عجیب ہے یا رسول اللہ کہ پوائنٹ ہم چو عجیب انسان مرن فرمو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دو یہ انسان مرن کہ پوائنٹ چو عجیب اگر یہ شہید گو کہ پوائنٹ یہ کچھ اس نے زانون نبی سب فرمو یہ سو شخص نہ اس نے زندگی میں کبھی نماز پڑھی نہ اس نے زندگی میں کبھی روزہ رکھا نہ اس نے زندگی میں کبھی صدقہ کیا نہ زندگی میں اس نے کبھی زکات دی بس خالص کلمہ پڑھ لیا شہید ہو گیا میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کے جنت کی بشارت سنا رہا ہوں یو سسیب یم عمل کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مبارک طریقن پہ کچھ نہیں دیکھا پیچھے آگے کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دانن مندراو ان کو لپے کی ایک میدانی جہاد میں نکل گئے میدان اس مزبجت سے شہید کا سان یہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ناظرین بزرگ اور دوستو ام بدیل توی تو بنظر چتراوان اشی سیرت بریکن اشی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک طریق بریکن کون عملانے کے لیے تیار ہے کچھ عملہ انہ خدر تیار معاشرہ بن جائے گا تو کیسا بن جائے گا خالص واز بوز سے بند معاشرہ کی جمعہ دا مسجد میں امام صاحب اس بریکن خطیب صاحب اس بریکن بہن سے یہ کبھی معاشرہ نہیں بن سکتا ہے اگر معاشرہ بنے اس کے لیے ہمیں مرنا پڑے گا خود کو مٹانا پڑے گا مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہیے کہ دانا خاک میں مل کر گلو گلزار ہوتا اشنت راوان مکائی پھول رازما پھول یہ دائیں اسے اس آزلا یا سیئے من نکتائیں شو ہم دائیں پھل چھے اس طلان لگاوان چھو زمین اسمز اشا پتا یہ کھسا یہ دائیں پھول چھو پنیس پانس مٹاوان زمین اسمز لیکن ایک نہ ایک دن لوگ دیکھتے ہی رہ جاتے ہیں پریشان چھے گسان یہ دائیں پھول کیت پھول ام خدر شو خاص کر چھو پنیس جوان تب کس بنا پنن پان صدرائیو پنن پان سمائلو تنیکر پر یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا وہ دینے شو ہر گھر اس مز پریشنی وجہ کیا ہے یہ جوان چو کال اس مز پون آسان کرا مفتی صاحب میں آؤ چو پریشنی مولوی صاحب میرا حد سکونی کیسے سکون ہوگا یہ نہ نماز پرد جا چیشی بے سکون مول موج کر مت آپ کو سکون کیسا ملے گا واللہی اگر دنیا کے کونے میں بھی یہ شخص جائے گا سکون ڈھونڈنے کے لیے واللہی کہیں پر اس کو سکون میسر نہیں ہوگا آج ان کو بنائے تن یہ شاندار بنگلہ بڑ بار بنگلہ بنائے کچھ نہیں ان بنگلوں سے کچھ نہیں حاصل ہو کر سکتا ہے لیکن اگر مجلس ماجون دل بجا انہوں ات مجلس ماجون دی حکم چاہتی کلمہ سیز ات کلمہ سیز مجھو سوری کے
كلمة شنا قرآن قرآن يا اگر اس كلمة اپناو ات كلمة سبيت پاکو یہ كلمة شاید سے آتی كلمة سے منشو سوری قرآن پاک موجود لیکن قرر خدر شنا مسلمان تیار کی یہ شو باقی بنیومت یہ شو نافرمان بنیومت ناشکر بنیومت اسی لئے شئی انسی زندگی من سکون ختم گسا يوس جوان يت كلمس من نوترن بط آپ شو كلمة دي بالاية تاق تھاوا نماز دي شن پران کی روز تن زكاة تن وغير يب باقی معاملات كي شن کرا من اس ماجهن دل دشي دخاوا ہاں سو شخص يوس نماز پران شو گوڑنے کی سپس آسان شو مجلس ماجون دل دخوان امشو ونان اگر تو خانه کابست کرخنا گا پروردگار کرین تتا امام ایت اس کالشن مجلس ماج هندس یت دلس سکون دیک مجلس ماجون دل رچت تیت اس کالش پروردگار روز گسیم کیس قرآن شو واضح من عزیز زرگور دوستو قرآن اسم شو وقضا ربک اللا تعبدو الا ایاه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنحرهما وقل لهما قولا كريما إيجاش كلمك بيغام قرآنك بيغام رمسن بيغام يهي بيغام محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم دي فرماوا يا هي حكم ديوان محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم هو ماني جوانا محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم شي عظمت مجلس ماجد هشراوان يتفوي كي فرماوان محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم اگر من محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم من موج حيات آشه پتا شه نبي صاحب نماز مز الله اكبر کرت سبحانك اللهم فران پیچھے سے آواز آ جاتی يا محمد پچنی ہے آواز ندائی ہے يا محمد اے مانی لختے جگرا میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کو توڑ کر اپنی ماں کی اس ندا پر لبیک کہہ کر یال میں تو حاضر ہوں اے اممہ جا مگر میں عزیز ورگور دوستو اش نعمت ہوئن اللہ تعالی نسمت واللہ مچ نعمت تحتش ہو نعمت تمس پرسو یمس نی نعمت چھکی آج ہمارے پاس ماں باپ ہے پگا لبیون نی مول موشتے کی جلس مزگی پگا لبیون نی مول موشتے کبرس مزگی اس سے پہلے کہ اس وقت آپ کو پشتانا پڑے مجھے پشتانا پڑے تم برو پہ جائز مجلس ماجز فرما برداری مجلس ماجز اطاعت کریں قرآن پاکس مطابق پری زندگی گزاری وَكَذَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ آتمس کی توحید و پیغام کہ رب اس بغیر مشلا کئی جکت رب سے منزے رب ایچی پالنہار رب ایچی دنوول رب ایچی حاجت روا رب ایچی مشکل کشا اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانَا پنس مالس مالس کیسے حسن السلوک اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنَّكَ الْكِبَرَ اِمَّا يبلغن عندك الكبر او اگر حاجه تم دنوي لب تک بيچير بڑا اپس مس اگر تم دنوي ايت بيچير لو ڈکوا دنوي مول دي تم ہوش دي اما يبلغن عندك الكبر احدهما يا دونو میں سے او كلاهما يا دونو کو اپ نے پا لیا فلا تقل لهما اوف او مشنا تمن بریکن اوف دے کرک وشنا تمن بریکن اوف آئی دے کرک وشنا تمن بریکن پنیلڈے کستنج دے ایون اکی مینس قسمت اس کیا ہوز گمت کہ آج مجھے ماں حکم کر رہی ہے آج میرا باپ مجھے حکم کر رہا ہے اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اوف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما قرآن پاک نرمی سید کرزے پنس مل سمال سید کا سسین تریزے میانی بایات میانی جوانا سسین تریزے چیا آج شنا موج الگ روزان مول الگ روزان پرسگر نکی ہزارو مسائل ہمارے سامنے
خاص کر سرنگر سندر شوز بزیاد روزان واریا مسائل شوار از بروخن والدین چھ من چھ زبچ زلڑ کو چھ اخش لکٹھو تے سچ تمس اس خاندر کرنا یوسے گو تمس خاندر بیکی سے زبچ یہ بوڑ ہو بھائی راو الگ واللہ یہ ایشو سانی خطر عبرت نصیحت یہ بوڑ بھائی راو الگ یہ لی الگ راو ما جو اس کی پونس پنس اکاؤنٹ اس میں بارال آتما جو حق دار آسان یہ نیچو یہ کیا چھن تھا مہلس ماہ مہلس ماہ چھو یہ حق با یہ یعنی کہ یوتا پاور کی یہ ہے کہ بے دخل دے پنس نیچس پنی حیاتی مز پنی زندگی مز کرے یہ لی وراستس ہز گسان شو بڑس لڑکس دو ہس لکٹس چنا لکٹ دو براٹن مول مول سو تیمس شاید ماجی دس اکاؤنٹس پر نظر تیم دو ماجی موندن زو براٹن چو پانس سو یل موج پانس سید رٹن خاندر شو گسان امی شو خاندر خدر کی پونزر ماجی چو آسان زیاد ماجی ممتا شن پوشان مل سنس محبت اس امی اس ماجی چو زیاد آسان تل یا امی شو کرہن ماز آسانی بچ امی شو زیاد داگی مز بچ سز آسان امی تل کی پونس امی مز گڑت ام کر بچس حوال دبنس بن مئی زو سنت چنت ادکاس ام تل پنے پوس کرین امس لکچس بچس حوال میں عزیزو پانس رہ چھ مز گزران موج چھ اکس پائر مز بست اکس پائر مز لکڑ جھونپڑی چھ بنو مس ام ماج ہم ساتن یہ جھونپڑی مز بہت چھ امس چھ پرسانس موج سے کیا ایت کرا دبان زگبر ایسیم مگر باسان چھم دنوائی چھ ممت کہن چھن زیر وچس ربس مگان صبر اللہ تعالیٰ گسم صبر دیو موج دلیل کیا وجہ کیا پریشان کیا چک یہ تو جھوپڑی مز کیا چک وزمن سے اللہ تعالیٰ مقام دولت اولاد آپ کو اللہ نے دیے تھے سکے چک پریشان سو موج دبان یتائیں اکاؤنٹ سپوس ویسے یتائیں چند سپوس دوسم تو زو ویسے مدان آج ماں کے پاس کچھ نہیں ہے ماں کے پاس محبت کے سوا آج کچھ نہ رہا آج اسی چھوٹے بچے نے میری ٹانگ پکڑ کر مجھے گھر سے باہر گھسیٹ کر مجھے باہر رکھ دیا مجھے دو دن باہر کسی پڑوسی کے گھر رہنا پڑا میں اپنے گھر میں نہیں گئی سم اس معاش وقتی طور پھانکتے لگا سائی گھرس مز کھڑنے دی وجہ کیا ہے امس جوان انر گمت امس پردن پہ اچن پیٹ یہ پرد پیمت امس نظر یوان کی میں کیا تعلیم دیتے پروردگارن میں کیا تعلیم دیتے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن میں نے جوان یاد تھے as you sow so shall you reap ایک انسا وقتی لنک آج چک تو پنیس مالیس مالی کران بے قدری آنے والا وقت آپ کا بچہ اسی طرح بے قدر کرے گا اسی طرح آپ کی نافرمانی کرے گا جس طرح آج آپ اپنے ماں باپ کی نافرمانی کر رہے ہیں حضرت پیر طلبکار صاحب نقش بندی دامت فیوز ہم چو واقعہ آخ لکھان پنی کتاب اندر کہ آخ صحیب اس ایم کر پنیس مالیس لڑائی گئی پنیس مالیس کرن زنگی تھا پر دزنس خاخر نیور تامت نیون ایمان اس کریور آخ گئی کیا اس کریور اسو کتنس مال دبنس او میں نے بچا باسا تراؤ ان زنگ پتھر نیچے دبنس کیا اس چکے شب میں ونان یتنس تراؤ زنگ پتھر رکاو باز مانن وول چسانے کی دونس میں نے بچا میں چھ پنیس مالیس یوتی تائیں خاخر دزنس یہی ہے as you sow so shall you reap آپ جو بو گے وہی کاٹو گے نیکی سائز کرو ہمارے ساتھ بھی وہی ہوگا قرآن پاک قرآن فرمو وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا اگر چاہے ہم بڑھاپس مز دنوائے لیبتا گیا دوئے مز لوگ تناک فلا تکل لهما اوف یوں ولا تنہرهما وشن بیزتی زا کرک وشن امن بریکن زا اوف کرک وشن ناقدری تنا بے قدری پنیس مالیس مالی کرک سکر زی آب وکن رشی چون مول گمت زوڑ پامد بیچار بجر چسنا اد کیا خیر گو پامد چھو بوزان یہ ونی آخ کات حد لگ یور دیر زس بے دیر زس باب سب بے ون زس کا یہ بوزی اگر سے دوئی حد لگ سائس لگ پی ون زس کا مل سن دل انزے بجا اللہ تعالیٰ کی سج برکت چینس مال استے چینس کار استے چینس عزت استے ایمان دے بچے ہی پرور دے مگر یہ ازوک جوان کیا ونا امیس ام ساتن مول کا چی ونا ام بوزن امیس مول دبان بچا گسن چو یہ چیز کر کین بچا طلب بھڑ پا متوان بنا بوزا کی یہ نیچو کیا چیز ورا ننس امن کنن کرنا زی علاج کن جائے ڈاکٹرز گزی کس ونا ستھو ورس مولیس ونا
ڈاکٹرز کیسے علاج کیسے اس بچے کو میں بتا رہا ہوں امیس بجر شیس پرسان امیس جوان شیس پرسان ہم ساتھ ان سے یوتی بچو سو سو سک ملس نقر آسان ایدیو سی چکر کرنا وان ایدیو سی مول دپر بچا وچ کت جانور چھنا چان سو سک رہا وچ جانور سو سک رہا مول اسی دپر زوان دے من کلام تچھا تشو کران ہاں اکھیت اکلیٹ اوسی ونان یہ مول احقات واپس توج اوسط سہاں کران یہ مول ویانے اکیلیٹ دوی ملیٹ دبنے طلب بچ بیڑ ون سکر تس روم دبان شس کنجے کرنے جہے امن کنن علاج میرے عزیز زرگور دوستو یم الفاظ یم سین زندگیم سین زبین مس نیران شو سین کلام یہ تیاسن سین عامال کی چی بتا سن سین عامال چو خراب گسا یہ فائل مشو ریکار سوری گسا اور تیتی چھ پھسل بد وسان یت اعمال کھسن یور اتی چھ پے پٹ وسان پھسو دے اما یبلغن عندک الکبر احدهم او کلاهما فلا تقل لهما اوف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما ات پے نرمی سے تو سینا مول کران چس کا سمجھاوان اوسی ات پے کرزے نرمی سان پنس مالس مالس والله آپ کتنا بھی بیان سو تو یہ کوتا تھی بیان سو بوجھو تو یہ کوئی نہیں دی واضح و نصیحت بوجھو کچھ نہیں ہوگا تو یہ پریو سپے اولس میں نماز اذان پریو پانچن ٹائم امامت کری امامت لیکن اگر مول ناراض چھو واللہ ہی وہ عبادت ساری کی ساری ضائع ہو جاتی ہے اگر تو معزن چھو چھو یا بانگ برن چھو زائن دیت اس کالس دیت اس کالس نے من سن دل سو بجا آنا کی حضرت پیر صاحب سوال اگدا کرن اس پیر صاحب حضرت پیر ظلم کار سوز دامت فیوزہم فرمو آز کہ حضرت اسمین تو امیس ماجی کیز آسان زیاد پامد امیس بچسنس داگ یہ نیچو وی امیس دھگا کران یہ امیس بیو پھائی کران یہ پنیس نیچس یہ نیچو وی امیس ماجی وقتی طور چپا تیس حران اور کڑی تیس حران پریشان چیس کران اس کے بعد بھی کیا چھے امیس ماجی امیس پنیس بچسنس امیس بچی ہنس دھگا آسان حضرت پیر صاحب چھو فرماوا یہ کش صاحب اس نر سٹو داغ وتا نر کن داغ نہ جسم کات و کش شخص سٹو نر ات یہ گئی نر الگ ات نر وتا داغ کن یمس نر چڑ کیمس و داغ ایم جی و داغ یمس اس نر چڑ یہی یہی چھ مثال یم سن شکمو من بچ دراو داغ آسا بچس کن بچ بداغ اس تیمس یم سن شکمو من دراو داغ اس تیمس یم سن شکمو من دراو امس مائش ہمیشہ یاد یہ چیز آسان لیکن یاد گو سمیون جوان تھا اس میں گوڑنے تھے قرآن یہ کیا تھا اس آج کرو وہ ہمیں کل بھگتنا پڑے گا اخ سو جوان امس پرن موج بزرگ از گمس ون مش بزرگ جائے تے گرس مز اگر آج تے کائم ان چھن قدرہ ودرہ لیکن واللہ سو گھر گو فخر کرن فخر گو سو گھر کرن یاد گرس مز بزرگ وکنس موجود چھ وکن کے زیادہ دورس مز سو اخ جوان یمس پرن موج بڑس گمس بڑس وچھ ساش ٹوخا تو شیوا وقت تور پیشاب تے چلس نیرت برال مول چھ یا موج چھ امس بچ چھ کرن امس تی ہگی زندگی مس یم دور ہکن امس تی امس تی ہگ بڑا اپ ایم دو بہ ہکن یہ موج پنس گارس مز رٹس کی اد کیا کرس اس کو میں اٹھا کر اولڈ ایج بے اولڈ ایج ہوم بو بیچ دیتا ہوں ایم تو جی موج ایم ترو یہ اولڈ ایج ہوم اس مس تت کرن تت کن ذمہ دارن سیت کا دون یہ چھو میون موج یہ تھاون بھی یہ یم ساتن میانی ماج مرنک وقت قریب آس میں کرزو اطلاع یم ساتن یہ کا مرنک وقت امس قریب تو باس یا بچن ون کی کھن چون تہ ترون وغیر تہ کات تہ وغیر یم ساتن تہ باس زیادہ دود کر میں کرزو اطلاع یہ موج نمن بہ میں چھ امس سجے یم تہ چورم کرن کت گھر یہ چھ یت قومس یہ تاون چھ یت امتس زندگی میں کبھی وفا نہیں کیا زندگی میں کورنس میں زائیں فرما برداری زندگی میں مونس میں زونس میں زائیں مگر یم ساتن مران چھو پچیس مرخ چاوان شربت ون چھو فیت شربت چاونس شربت اس تم سات چاون یم ساتن موج حال حیات اس یم ساتن موج چھے دنیا اس میں زندہ سی تم ساتن چیز ہے یم سپنی مالی شربت اچھو مرخ چھو شربت چاوا اچھو چھو لکمن چھے کران نگس لکمن یہ چھو فرما بردار اس لیکن ان اللہ لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم ولیکن ينظر الى
قلوبكم كاشر بيت ونان حضر الشيخ العالم صاحب سوچن وچان كيل انتقال سوچن وچان دل كن حالا جوانا سوچن يسان واللوكن هم لوگ اسم تعریف کرن سوچن وقران سجهم تو چورهم لیکن اللہ تو دیکھ رہا ہے نا اللہ خدای چی وچان آپ کے ساتھ بھی یہی کیا جائے گا یہ موچ یہ ٹائم شواتان بریا بیمار چی گسان یہ اولڈ ایج ہومچ اس انتظامیہ اس امو واتنو اطلاع امسنس بچستام موي چه زیاد بیمار گمس ول اتنن کیاشی کرن ول یلی ایوان چ امیش موج آسان ات کمرس مز بیت ی موج چ زورو کتا دم ش تو ی ماج مش کدا نا قدری کرن امس پنی ماج ما تو ی ماج دا تو ی ماج یت سینز دا تیمس کر نماز ول گو مو کی مشن ازش تامت ولی زوری گئی بچس نو پنس باش سند بوتی وچان کی امس پریشین ی موج ودا امس اوش وسا ی جوان گو سی بچ اس موج ودا نی کیاش ودان كاش دنس بچا ودان چھ سیمکن کی یہ فین چھ گومت خراب تلا یہ فین کر چھ دنس موجی ودنس فینس تو ودنس کیا واٹ اگر چھ فین ہے اسی ٹھیک کرن چھ ونی جے م کرنا ہو فین ٹھیک ودان كاش دنس نہیں فین کر چھ ٹھیک دنس ون چھ جے اخری ایام چلا شاہ تو چھ واریا بیمار من چھ باسا چھ کیا بچا ون کے فائدہ چھ اس فین بند کر مگر امس ماجن دود وچھو کیا چھ اسمت موج اسمس وا دنس بچا میں اس لیے نہیں رو رہی ہوں کہ میرا فین خراب ہوا مکھن مہت مچ میں چھ یم چیز اگڑا فین خراب یہاں ہوا ہے یہ پنکھا خراب ہوا ہے میں چھ یم چیز اگڑا ام ساتن چپا گا بڑا ام ساتن چپا گا بجر چ بجری چان نے پنن بچ اتھے پٹ یتھے جائے پہ کیا پتہ تم ساتن تم آشی فین خراب سے کھنے مہت مچ سے گشی گرم تھی چینس جسمس وائے تکلیف تھی چینس روحس وائے تکلیف تھی میں ماج حق قربے برداشت مگر چپ گوبر نہ کر ہم نے تم ساتن برداشت کی توے چس ودان یو سختی میں کر برداشت سو سختی نہ گوتھم نے میں گوبر چ وچن اسی لیے میں کہہ رہی ہوں یہ پھیر کر تو سن تاکہ ہو سکتا ہے تم ساتن چپن ان بچ پگا یل جائے ہاں نہیں چ تراو نہیں یاد جائے چ اسی نے پھیر چلان کی یہ تکلیف ہے چے ماج اس موج کم سن سوچان اتے پنس بچ سن مگر یاد گس تھاون یہ جوان میون ماس وران کہ میں جو کر رہا ہوں اللہ مجھے نہیں دیکھ رہا ہے اللہ خود بھی شاہد ہے اور دنیا کا ذرہ ذرہ دنیا کے اندر جو کچھ بھی ہے ہر چیز گواہی دے گی کر اللہ کے سامنے قرآن پاکن کے سور گواہ بیان سور گواہ کے بیان پروردگار قرآن پاک کے اندر یہ نون جوان اس وکین اس باقی بنیامو چھو جو بغاوت کر رہا بغاوت پہ اتر آیا ہے یا اسی سمجھان کی بچس باقی بنیامو مجلس ماجز نافرمانی کرنے پر یہ سمجھ رہا ہے کہ شاید مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے یہ چھو پردس پتیر پردت رہی دیوانان کی شاید مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے لیکن میون یہ جوان گو سیاد یہ تاؤن کہ یہ میں زمین کن پہ پکان چھو سورہ زلزال اسی ہوتی سری پران تاک مجھو قرآن پاک اس مجھو اللہ تعالیٰ فرماوا سورہ زلزال اس مجھو یوم ایدن تحدث و اخبارہا جس دن زمین اپنی خبریں پیش کرے گی یہ کنسا تو احتی میں قرمت آئے یہ سب کچھ گواہی دیں گے یہ جنسا تو احتی میں قرمت آئے یہ نستی وہ پکمت آئے چاہے وہ گمن سے جاسا زمین اس پر پکمت چاہے میں آپ زمین اس پر ماجی خاکر آسیا جس میں قرآن اندی کر بیار والا تمشی فی الارض مرحا انکا لن تخریق الارض ولن تبلغ الجبال طولا گو ام ساتن ہی چیز امس ذہن اس مزا سے واللہ اس سے امس زندگی امس گسان گنا لیکن یہ فوراں توبہ بھی کر سکتا تھا یہ ہے کہ فوراً توبہ توب کے بعد کریں ایل ان سے زندگی میں یہ چیز آئیس مقصر ہے کر بارا عرض انشاءاللہ بس امبت کر پنین کا تختتام اللہ تعالیٰ شو قرآن سے اندر فرماوا یو مائی دن تو حدیث و اخبار رہا جس دن زمین اپنی خبریں پیش کرے گی عمر روز اللہ تعالیٰ سے کہاں چیز چھپیت یا زمین اس پر بید اشو یہ زمین دی گواہی ہر چیز گواہی دے گی اللہ کے سامنے اللہ کے سامنے گو گوڑنو گواہ شو زمین واللہی اگر ایسی ہم سور گواہ یاد تھا تھاو ایس گشتو گناہ کی ایس وطرو پور تحتی کلم اس پر جس میں عرض کرو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوڑنو گواہ شو یوم ایزن تحدث و اخبارها جس دن زمین اپنے خبر پیش کرے گی دویم گواش انسانس کرام کاتبین یعلمون ما تفعلون
یہ کیسا تو ہم کران چھو تو ہی کران چھو بھکران چھو جو کچھ ہم کر رہے ہیں ثواب کرو تو ثواب چھوانا لکھنا گناہ کرو تو گناہ چھو لکھنے وا امس ماجون بدرت ہی داو لکھنا امس مالسون بدرت ہی داو لکھنا امس پنس ہمسائسون بدرت ہی داو لکھنا آسان آسان کیا ونس نے کہ بچوس دبا امس گوس نہ باس نہ کہ مگر یپر چھو امس شراخ چلاوان یہ سوری شنوڑ گسان کس گوا گئی کس گوا زگوا گوڈنیت چھو زمین موج دی گواہی نمبر ز کرام الکاتبین یعلمون ما تفعلون گئی زگوا تریم گوا چھو یس فائل تیار کرن شامس یس کرام الکاتبینو فائل تیار کر سو فائل ہی کھولنا وائز الصحف نشر جس دن صحیح پہ کھول دیے جائیں گے یم دا نام اعمال کھولنی یہ وشن اور ہر ایک کے ہاتھ میں نام اعمال دیا جائے گا کسی دشن ذاتس مز کسی خون ذاتس مز فما من اوتی کتاب او بیمین فیقول ها مقرؤ کتابیا انی ظننت انی ملاق حسابیا فهو فی عیشة راضیہ فی جنة عالیہ قطوفها دانیہ کلوا واشربوا هنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ یہ مو یہ نام اعمال تیار کر یہ نام اعمال ہاتھ میں دیا جائے گا کسی دشن ذاتس مز تو کسی خور ذاتس مز جس کو دائیں ہاتھ میں نام اعمال دیا جائے گا یہ دب او میں آس پتا میں ہی اللہ تعالیٰ سن طرف حساب ہیں یہ پہ لکڑ بچنا پاس گسان پت کت پہ تا مائلس تے مائج تے پترس تے ماموس تے یہ مارکس کڑھا ہوا وش میں کرے مارکس شاہ سلامت یہی جنت ہی کریں گے کل یہ مسین اس دشن ذاتس مز نام اعمال یہ ہائی ہر ایک ذاتس مز دب اس طرح وش میں مے اس پتہ مے اللہ تعالیٰ حساب اکورنس پروردگار کامیاب گو امس یہ امو بدل جنت دین امس دب اللہ تعالیٰ یہ خواہش گسی تک لیکن اللہ تعالیٰ بچین اس گسو نہ تب زمرس مز آسن کی تم لوکن سید آسن کی یہندس نام یہندس اتس مز دکھونس اتس مز یمن نام اعمال دین و اما من اوتی کتابہ بشمال فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیا ولم ادری ما حسابیا یا لیتها کانت القاضیا ما اغنا عنی مالیا هلک عني سلطانيا خذوه فغلوا ثم الجحيم صلوا ثم في سلسله زرعها 70 ذراعا فاسلكوا يمسن خورس اتس مز نام يمال دني هدي تنج يفادي ري يا ام خدا جني مي حساب اي از بچاو ام سوز گمان يہ مال دولت مجھے بچائے گی کچھ نہیں ہوگا اللہ حکم فرمائیں گے فرشتوں کو خذوه فغلوا ثم الجحيم صلوا رجون لگوش جہنم چے زنجیر ہتکڑے نے مستران زنجیر نے مستران اس کے بعد منہ کے بل اس کو گسیٹ کر جہنم کے اندر اس کو ڈال دیا جائے اور ان ساتن گئی ہم ترگاوا زمین موج نمبر زشو کرامن کاتبین یہ صحیح ان ساتن کھول لی ارین آج دشن ساتس مز ارین آج کھول ساتس مز اور ان ساتن یہ دشنس تو کھول ساتس مزی ان ساتن نام اعمال دین اور ہر ایک کے منہ سے یہ چیخ نکل آئے گی ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها ہے افسوس یہ کتاب کیا گو ان لکڑ گناہ تر مطلب بڑ گناہ تر میں کروں فلانی سے مذاق وہ بھی اللہ تو انصاف پرور ہے اللہ تو عادل ہے اللہ چ اللہ تعالی چ انصاف کرن ہو وہاں نا انصافی نہیں ہے تا جائے سوری کے ساتھ ہے میں کرموت اس میرے عزیز دربار دوستو اخری گواہ کر بارز اخری گواہ اس سوری چ سورہ یاسین پر سورہ یاسین اس مچو اللہ تعالی فرماو یہ چھ کران چاپلوسی اس اس گینہ غلطی ہمز دمو رپی دا تھانس مز گسو نفر چور سمراو تلز مینتا مینتا بدل کرنا تم سپرش بگس ہا یل زمانہ لیکن اللہ کے سامنے جب آپ اور میں ہوں گے بریکن اشتخت پروردگار سر اور قرآن کر بیان الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون اليوم نختم على افواههم يم دايس اين اسيل كرو اسه كرو چاپلوسي كرقنا دا كرو اشو كيشن عادت الله تعالى سوشل كرقنا